वेलकम बैक। रोजनगर का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं कि गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का एक रोजा दौरा मुल्तान। गवर्नर पंजाब ने BZU यूनिवर्सिटी के 15वें कन्वेंशन में शिरकत की है और ग्रेजुएट्स तलबा और तलबात में डिग्रियां और अवार्ड भी तकसीम किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे मुल्तान से शेख अरशद की इस रिपोर्ट में। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का दौरा मुल्तान। गवर्नर पंजाब बीजर यूनिवर्सिटी के 15वें कॉन्वोकेशन में बतौर चांसलर शिरकत की। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने 2014-2016 के ग्रेजुएट्स में तुलबा तालबात में डिग्रियां और अवार्ड तकसीम किए। गवर्नर पंजाब को वाइस चांसलर BZU डॉक्टर तारिक मसूद अंसारी ने तालीमी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी। बहाउद्दीन जिक्र यूनिवर्सिटी जदीद तकाजों के मुताबिक बेहतरीन माहौल फराहम कर रही है। हायर एजुकेशन की जानिब से जामिया को 4 अरब रुपए जारी किए गए हैं। गवर्नर पंजाब के हमरा सूबाई वजीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलक, पार्लियामानी सेक्रेटरी नदीम कुरैशी, कमिश्नर मुल्तान इफ्तार सहू, डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक भी हमरा थे। इस मौके पर बात करते हुए गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा कि डिग्रियां हासिल करने वाले तालिबे इल्मों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। डिग्री होल्डर अपने शोबे में मुल्क की तरक्की के लिए मौसर किरदार अदा करें। पाकिस्तान को इस वक्त गुर्बत, बढ़ती आबादी और तालमी मैदान में तरक्की के चैलेंजेस का सामना है। वजीर आजम इमरान खान की क्यादत में कायद आजम और इलामा बाल का पाकिस्तान बनाने के लिए कोशा है। चेयरमैन हायर एजुकेशन और जामियात के मुस्तकिल वाइस चांसलर को मेरठ पर तैनात किया गया है। मोदी ने कश्मीर की खुद मुख्तियारी सलब करके जंगी जुनून का सबूत दिया है। पाकिस्तान दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर कश्मीर का केस लड़ेगा। कैमरामैन कामरान मुजफ्फर के साथ शेख अरशद अली, रोज न्यूज मुल्तान। और आपको बताएं कि भारत की रियासती दहशतगर्दी के बाद आबी जारियत जारी। दरियाए सतलज के मुकाम पर इस वक्त 26,000 क्यूसिक से जायद पानी का रेला गुजर रहा है। दरियाए के पेट में कश्त की गई फसलें जेरे आब आ गई हैं। लोग अपनी मदद आप के तहत नकल मुकानी करने पर मजबूर हो चुके हैं। भारत की जानिब से रियासती दहशतगर्दी के बाद आबी जारियत भी जारी है। दरियाए सतलज में पानी छोड़े जाने के बाद मुमकिन सैलाबी सूरत हाल का सामना है। दरियाए सतलज हेड सुलेमानी के मुकाम पर 30,986 क्यूसिक आमद जबकि 18,880 क्यूसिक एहराज रिकॉर्ड किया गया। दरियाए सतलज की जेरे काश्त सैकड़ों एकड़ रकबा भी जेरे आब आ चुका है। फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई हैं। दरिया में आबाद बस्तियों के रिहायशी अफराद अपनी मदद आप के तहत नकल मुकानी करने पर मजबूर हो चुके हैं और महफूज मकामात की तलाश में हैं। और जिले इंतजामिया की जानिब से मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर हाकू माड़ी मियां साहब और दीगर इलाकों में इस वक्त इमदादी फ्लड रिलीफ कैंप्स बनाए गए हैं। पाकपतन में भारत की जानिब से दरियाए सतलज में बगैर इतला पानी छोड़ने की आबी जारियत के बाद सैलाब का खदशा बढ़ चुका है। पानी में मुसलसल इजाफे के बायस मुतअद्दिद इदारे मुतहरिक, 71 देहातों को नकल मुकानी करने का हुक्म दे दिया गया है। दरियाए सतलज में हिंदुस्तान की जानिब से बगैर इतला पानी छोड़ने की आबी दहशतगर्दी के बायस मुकामी आबादियां शदीद मुतासर हो रही हैं जिससे कई देहात जेरे आब आ चुके हैं। मुकामी हुकूमत की जानिब से मुमकिन सैलाबी खतरात के बायस तमाम मुतालिका इदारों को हाई अलर्ट कर दिया गया है और उन इलाकों को 8 सेक्टर्स में तकसीम करके उनमें रिलीफ कैंप्स कायम कर दिए गए हैं। आवाम के जानो माल की हिफाजत के लिए रसाकारों समेत 250 पुलिस मुलाजमीन तैनात कर दिए गए हैं। पेट्रोलिंग पुलिस को तैनात किया गया है। जानवरों की हिफाजत के लिए मेडिकल सेंटर्स भी कायम किए गए हैं। ताहम पानी की मकदार में इजाफा जारी है और पानी का रेला गुजरने से सैलाबी हादसात के बायस 71 देहातों को खाली करने का हुक्म दे दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ने मुआयना किया है। उन्होंने मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर आबी बहाव के रास्तों का जायजा लिया है। इस्लामाबाद में सैलाबी पानी और इनका फ्लो चेक करने के लिए सुलेमानी की हेडवर्कर्स में सैलाबी पानी का फ्लो चेक करने के लिए दरिया सतलज में मुमकिन सैलाब के खतरे के पेश नजर वजीर आला पंजाब ने एक आला सतही इजलास में भारत की जानिब से छोड़े जाने वाले पानी की वजह से सैलाब से निपटने के लिए हुकाम को ठोस इकदाम करने की हिदायत जारी की है। वजीर आला पंजाब ने सैलाब और दरियाई कटाव से मुतासर होने वाली आबादियों को महफूज मकामात पर मुंतकली को यकीनी बनाने के लिए हिदायत जारी की है। उन्होंने फ्लड रिलीफ कैंप्स में अशियाई जरूरिया और खुराक और अद्वियात की वाफर मकदार में दस्तियाबी को यकीनी बनाने की हिदायत की है। उन्होंने DPMA और DG सेक्रेटरी महकमा इनहार को मुमकिन सैलाब से मुतासर होने वाले इलाकों में सूरत हाल का करीब से जायजा लेने और तमाम तर इंतजाम को मौसर और करामत बनाने की हिदायत की है।
सैलाब ने कच्चे के इलाके में तबाही मचा दी, जिससे तहसील तोंसा के 40 से ज्यादा मौजूद जेरे आब आ चुके हैं। उन इलाकों में आबाद हजारों अफराद ने अपनी मदद आप के तहत नकल मुकानी शुरू कर दी है, जबकि सैकड़ों घर और घरेलू सामान भी सैलाब की जद में आ चुका है। मजीद तफसील आ जानेंगे तोंसा शरीफ से यासिन खान की इस रिपोर्ट में। दरियाए सिंध कच्चे के इलाके में सैलाब की तबाहकारियों से तहसील तोंसा के 40 से ज्यादा मवाजियात जेरे आब आ गए हैं। मुतासरा इलाकों में यूनियन काउंसिल मोरझंगी, रेतड़ा, नाड़ी, डोना, बिंडी और मकवल के दर्जनों मवाजियात शामिल हैं। मुतासर होने वाले मवाजियात में हजारों एकड़ पर खड़ी फसलात डूब गईं। इन इलाकों में आबाद हजारों अफराद ने अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी शुरू कर दी है। इनके सैकड़ों घर और घरेलू सामान भी सैलाब की जद में आ चुका है। दरियाए सिंध में फ्लड फॉर कास्टिंग डिवीजन ने भारतीय आबी जारहियत के नतीजे में मजीद नुकसान का अंदेशा जाहिर किया है। मजकूरा इलाकों में ताहाल किसी किस्म की हुकूमती इमदादी कार्रवाइयाँ जारी न हो सके और मुतासरीन बेयारों मददगार हुकूमती इमदाद के मुंतजर हैं। मुतासरीन वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुजदार से फौरी इमदाद की अपील की है। कैमरा टीम के साथ यासीन खान, रोज न्यूज, तौसा शरीफ। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि आज ही पंजाब कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज ने थाना शाहदरा का सरप्राइज विजिट किया। उन्होंने हवालात में नस्ब कैमरों का जायजा लेने के साथ साथ थाने का रिकॉर्ड भी चेक किया है। आईजी पंजाब के थाने से बाहर निकलते ही बुजुर्ग साहिल गाड़ी के आगे लेट गया। साहिल ने SHO के खिलाफ शिकायत के अंबार लगा दिए। आईजी पंजाब ने गाड़ी रोककर बुजुर्ग साहिल की आवाज सुनी और इंसाफ की यकीन दहानी करवाई। आईजी पंजाब ने कहा कि थानों में फंक्शनल करने के साथ साथ अमले को भी बेहतरीन खाने की सहूलियात फराहम की जाए। पुलिस बुनियादी यूनिट है जिसके हालात कार और वर्किंग को बेहतर बनाने के लिए मेरी तरजीहात सबसे ज्यादा है। हवालात में नस्ब कैमरों की एक हफ्ते की रिकॉर्डिंग महफूज रखी जाए ताकि किसी भी इंक्वायरी में बतौर सबूत काम आ सके। शहरियों के मसाइल के हल के बजाय उनके लिए जहमत बनने वाले महकमा पुलिस में कोई जगह नहीं है। आवाम का एतमाद हासिल करने के लिए खुश अखलाकी और सर्विस डिलीवरी को बेहतर बनाने के अलावा हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। गैर कानूनी हिरासत, पुलिस तशद्दुद से हलाकत या जेर हिरासत मुलजिम के फरार की सूरत में SHO और सर्कल ऑफिसर्स जिम्मेदार होंगे। पुलिस नाकों और दीगर कार्रवाईयों के दौरान कानून पसंद शहरियों की सहूलियात का हर मुमकिन ख्याल रखा जाएगा। पुलिस कारकर्दगी में बेहतरीनी और बेहतरी करने के लिए अचानक इन थानों और पुलिस अफसरान के दफातर का चेकअप किया जाएगा। और आपको बताएं कि DPO गुजरात की सरबराही में मुहर्रमुल हराम के सिक्योरिटी इंतजामात और मजहबी हम आहंगी के फरोग के लिए तमाम मकातिब फिक्र के उलमाए कराम जिले अमन कमेटी के नुमाइंदों के साथ साथ खुसूसी मीटिंग्स का इनेकाद किया गया। मजीद तफसील आ जानेंगे गुजरात से सैयद आबिद अली की इस रिपोर्ट में। पुलिस लाइंस में DPO गुजरात तौसीफ हैदर की जेरे सदारत मुहर्रमुल हराम के हिफाजती इंतजामात और मजहबी हमाहंगी के फरोज के लिए अहम मीटिंग मुनक्कद की गई, जिसमें जिला भर से मुनक्कद होने वाले मजालस और जलूस के मुंतजमीन, जिली इंतजामिया कमेटी के मेंबरान, तमाम मकातब फिक्र के उलमा इकराम और पुलिस अफसरान ने शिरकत की। DPO गुजरात ने मुहर्रमुल हराम की सिक्योरिटी के मुतल्लिक तमाम शुरका को ब्रीफ किया। उन्होंने कहा कि गुजरात पुलिस में अमनो अमान कायम रखने के लिए पूरी तरह मुतहर्रिक है और मुहर्रम उल हराम के मौका पर फोल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए जाएंगे। उन्होंने तमाम मकातब फिक्र के उलमा से कहा कि वो मजहबी हमाहंगी और भाईचारे के फरोग के लिए अपना किरदार अदा करे। इस मौका पर मजालस और जुलूस की इंतजामिया और ताजर बरादरी और अमन कमेटी के नुमाइंदों ने अमनो अमान की फजा को बरकरार रखने के लिए अपने तावन की मुकम्मल यकीन दहानी करवाई। उन्होंने मजीद कहा कि वो मजहबी हमाहंगी को फरोज देने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। कैमरा टीम के साथ सैयद आबिद अली, रोज न्यूज, गुजरात। और आपको बताएं कि दरियाहान में तजावजात के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर ऑपरेशन दुकानदारों की धोड़े लगे। असिस्टेंट कमिश्नर दरियाहान असदहान चांडिया ने AC ऑफिस से हाशमी चौक, जबकि फवारा चौक से लेकर तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल तक तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन किया। तजावजात न हटाने वाले दुकानदारों का सामान उठाकर गाड़ी में डालकर TMA ऑफिस ले गए, जबकि मुतअद्दिद दुकानदारों को तजावजात हटाने की मोहलत भी दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर दरियाहान असदहान चांडिया का यह कहना था कि
مجاوزات کے خلاف آپریشن وقتاً فوقتاً جاری رہے گا اور جو دکاندار باز نہ آیا اس کے خلاف سخت قانونی کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اس موقع پر روز نیوز کے نمائندہ سے بات کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ سڑکوں پر تجاوزات سے عوام کا چلنا، ایمبولینس کا گزرنا بھی محال ہو چکا۔ اگر تجاوزات مافیا باز نہ آیا تو گرینڈ آپریشن ہوگا اور سخت سے سخت کاروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اور آپ کو بتائیں کہ کنزرویٹر ہزارہ ڈویژن اور ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر سرن ڈویژن مانسیرا کی خصوصی ہدایت پر صوبے بھر کی طرح محکمہ جنگلات ہل کوٹ رینج میں بھی شجرکانی مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے مانسیرا سے سفیر خان کی اس رپورٹ میں۔ کنزرویٹر ہزارہ ڈویژن اور ڈسٹرکٹ فارسٹ آفیسر مانسیرا کی خصوصی ہدایت پر صوبہ بھر کی طرح محکمہ جنگلات ہل کوٹ رینج میں بھی پلانٹ فار پاکستان شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ ہل کوٹ رینج فارسٹ انچارج محمد نذیر نے ہمراہ ضلع ممبر یونین کونسل اچھنیا سید شریف حسین شاہ، ناظم بٹل عزب اللہ خان، تحصیل ممبر یونین کونسل بٹل احمد یار خان، ضلع ممبر یونین کونسل چھتر اپنے نیم شاہ کے ہل کوٹ رینج کے مختلف مقامات پر پودے لگا کر پلانٹ فار پاکستان ڈے کے موقع پر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ اس موقع پر ہل کوٹ رینج افیسر محمد نذیر خان نے لوگوں کو پیغام دیا کہ موسمیاتی تبدیلی اور ماحولیاتی آلودگی سے مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں، جن کے ادراک کے لیے زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں تاکہ آلودگی میں کمی کی جا سکے۔ اس لیے ہر بشر دو شجر لگا کر آلودگی کے خاتمے میں اپنا حصہ ڈالیں تاکہ بیماریوں سے بچاؤ کے ساتھ اپنے ملک پاکستان کو کلین اور گرین بنا سکیں۔ محمد سفیر خان، نمائندہ روز نیوز، بٹل، مانسیرا۔ وزیراعظم پاکستان اور سندھ حکومت کی جانب سے شجرکانی مہم کے حوالے سے محکمہ فارسٹ سکر ریجن کی جانب سے شجرکانی مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں محکمہ فارسٹ کی جانب سے شاہ بیلو گھوٹکی کے احسان، سندرانی بیلو اور میرپور کے پکا بیلو میں 8 مربع ایکڑ زمین پر 90,000 پودے لگائے گئے ہیں اور سندھ کو سرسبز و شاداب رکھنے کے لیے لوگوں میں شجرکاری کے حوالے سے اس اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے عزم کا اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر محکمہ فارسٹ کے کنزرویٹر سلیم نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ حالیہ بارشوں کے بعد پودوں اور درختوں میں ماحولیاتی اور موسمیاتی تبدیلی آتی ہے۔ ضلع بکر میں ضلعی انتظامیہ کی زیر نگرانی 10,000 سے زائد پودے لگا کر ریکارڈ شجرکاری مکمل کی گئی ہے۔ شجرکاری کے عمل میں پاک آرمی، اسکولوں، کالجز کے طلبہ اور طالبات، اساتذہ، سول سوسائٹی نے بھی حصہ لیا ہے۔ بکر سے رپورٹ کر رہے ہیں اظہر شبیر راؤ۔ پلانٹ فار پاکستان ڈے پر ضلع بکھر میں ضلع انتظامیہ کے زیر نگرانی 10,000 سے زائد پودے لگا کر ریکارڈ شجرکاری مکمل کی گئی۔ شجرکاری کے عمل میں سکولوں، کالجز کے طلبہ و طالبات، اساتذہ، سول سوسائٹی نے حصہ لیا۔ پلانٹ فار پاکستان ڈے پر شجرکاری کا میگا ایونٹ محکمہ جنگلات کے فتح میجر پلانٹیشن بلاک میں منعقد کیا گیا۔ ہر بشر دو شجر کے بینر تلے منعقدہ اس ایونٹ کا افتتاح ڈپٹی کمشنر آصف علی فرخ نے ضلع انتظامیہ، محکمہ جنگلات اور دیگر سرکاری محکموں کے افسران اور پاک آرمی کے جوانوں نے میگا ایونٹ کے دوران فتح میجر پلانٹیشن ایریا میں 3,500 سے زائد پودے لگا کر کیا۔ یہ ہماری جو کیمپین ہے پہلی اگست سے شروع ہوئی ہے اور یہ 15 ستمبر تک چلے گی، جو حکومت پاکستان کی، وزیر اعظم صاحب کی کلین گرین پاکستان موومنٹ ہے اور اس کے تحت یہ مانسون ٹری پلانٹیشن کیمپین چل رہی ہے، تو ہم اور بھی پودے لگائیں گے۔ کہ انہوں نے آج پلانٹ فار پاکستان ڈے کے اس سیریمنی میں ہمارے شانہ بشانہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے اور وزیراعظم پاکستان کے آج کے دن کے لحاظ سے جو اعلان ہے ان کا کہ ایک شجر، ایک بشر، دو شجر، اس کی تکمیل کے لیے اتنی دور سے ایک جنگل میں ہمارے پاس، ایک بیابان میں ہمارے پاس گو، ہم نے اس کو بڑی کوشش کی ہے مینٹین کرنے کی، تشریف لائے، میں ان سب کا انتہائی مشکور ہوں۔ اس کے علاوہ موسم برسات کی شجرکاری مہم کے باقی ماندہ 3,00,000 پودے بھی 15 ستمبر تک لگا دیے جائیں گے۔ تمام محکمہ جات کو کہا گیا ہے کہ لگائے جانے والے پودوں کی لوکیشن کے ساتھ تفصیلات دی جائیں۔ پیارے وطن کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے اگر ہر پاکستانی دو پودے لگا کر اس کی حفاظت کا ذمہ لے تو اہداف کا حصول ناممکن نہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ تحصیل احمد پور سیال کے موضع کلاچی کا قدیمی قبرستان حضرت دین پناہ کی چار دیواری نہ ہونے کی وجہ سے آواروں، کتوں اور مویشیوں کی آماجگاہ بن چکا ہے۔ مزید تفصیلات احمد پور سیال سے تنویر حسین کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔
خوشاب مظفر گارڈ مین روڈ پر اڈا ٹال سے مغرب کی جانب 3 کلومیٹر کے فاصلے پر موضع کلاچی کے قدیمی قبرستان حضرت دین پناہ کے گرد 4 دیواری نہ ہونے کی وجہ سے یہ آوارہ کتوں اور مویشیوں کی آماجگاہ بن چکا ہے، اس کی وجہ سے قبروں کی بے حرمتی ہونے لگی ہے۔ اس علاقے میں آوارہ کتوں کی بھرمار ہونے کی وجہ سے وہ 4 دیواری کی عدم دستیابی کا فائدہ ہو۔ حیدرآباد شہر کے بیشتر علاقوں میں صحت و صفائی کی ناقص انتظامات ہیں، شاہراہوں پر گندگی کچرے کے ڈھیر ہیں جس کے باعث مچھروں کی بہتات ہے اور شہری وبائی امراض میں بھی مبتلا ہو رہے ہیں، جبکہ مونسون کی بارشوں کے بعد مچھر مار اسپرے نہ ہونے کے باعث تعفن بھی پھیل رہا ہے۔ بچے اٹھانے والا کوئی نہیں ادھر، ٹھیک ہے، ہمارا گھر کی حالت دیکھیں، ہمارے بچوں کی حالت دیکھیں، آپ یہ ہم لوگ دیکھ نہیں سکتے ہیں، سامنے پکوان سینٹر پر آپ یہ دیکھیں، مچھروں کی بہتاب ہو رہی ہے، کچرے کا ڈھیر لگا ہوا ہے، یہ مین آفندی ٹاؤن کا روڈ ہے، برائے مہربانی کچرا اٹھائیں۔ میری حکومت سندھ اور بلدیہ اعلی حیدرآباد سے گزارش ہے کہ مہربانی کر کر جو اس علاقے میں اسپرے کیا جائے اور یہ بدبو کا خاتمہ کیا جائے، یہاں سے یہ کچرے آرائشیں اٹھوائی جائیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ علاقے میں صحت و صفائی کی ابتر صورتحال کے بارے میں بلدیاتی نمائندوں اور قائم مقام میئر کو بھی مطلع کر چکے ہیں۔ بلدیہ کے پاس جاتے ہیں تو وہ بولتے ہیں ہمارے پاس کوئی وسائل نہیں۔ شہریوں نے حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں صحت و صفائی کے نظام کو بہتر بنایا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاشق حسین، روز نیوز، حیدرآباد۔ سمندری شہر اور گیدونواح میں جگہ جگہ لگے گندگی کے ڈھیر، مختلف مقامات پر کھڑا گندا پانی علاقے میں تعفن پھیلانے لگا، شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ سمندری کے نواحی گاؤں چک نمبر 141 گھافے میں گندے پانی سے اسکول کی عمارت میں دراڑیں پڑ گئی، مین روڈ میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے جس سے علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اہل علاقہ کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں نے گورنمنٹ کی جگہ جہاں پر پورے گاؤں کا پانی جمع ہوتا تھا وہاں پر بعض افراد نے قبضہ کر رکھا ہے، جس کی وجہ سے پانی کی جگہ کم ہو کر پانی سڑکوں پر تیرنے لگا ہے، وہی گندا پانی نہری کھالے میں گرنے کی وجہ سے کسانوں کے مویشی بھی بیمار ہونے لگے۔ علاقہ مکینوں کا یہ کہنا ہے کہ متعدد بار اسسٹنٹ کمشنر سمندری کے پاس گئے لیکن کوئی سنوائی نہ ہو سکی۔ اہل علاقہ نے احتجاج کرتے ہوئے اعلی حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ گورنمنٹ کمپریہنسو ہائی اسکول میرپور خاص زبوحالی کا شکار ہے، اساتذہ اور طالب علم خوف کے سائے میں تعلیمی سرگرمیوں کو جاری رکھنے میں مجبور ہیں۔ ہائی اسکول میرپور خاص کمپریہنسو ایک قدیمی اسکول ہے جو کہ 1968 سے طالب علموں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کر رہا ہے۔ 2011 کی طوفانی بارشوں کے باعث اسکول کی حالت خراب ہونا شروع ہوئی تھی، جب سے اب تک اسکول کو ترقیاتی کام نہیں کیا گیا۔ اسکول کی کلاسز، برآمدے کی چھتوں کا پلستر جگہ جگہ سے گر چکا ہے اور درجنوں مقامات پر چھت کے سرے واضح طور پر نظر آ رہے ہیں، جسے دیکھ کر خوف آتا ہے۔ اس کے علاوہ اس وسیع و غلیظ اسکول کے برآمدے کے درجنوں پلرز انتہائی خستہ حالی کا شکار ہیں، جبکہ اسکول میں ایک بڑا ہال بھی موجود ہے جو کہ کھیل کے حوالے سے استعمال ہوتا تھا، جو کہ اب خستہ حالی کی وجہ سے ویران پڑا ہے۔ اسکول میں کسی بھی وقت کوئی بھی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے، انتظامیہ کی عدم توجہ کی وجہ سے یہ اسکول بوسیدہ حال ہو چکا۔ اسکول انتظامیہ نے صوبائی وزیر تعلیم اور حکام بالا سے مطالبہ کیا ہے کہ اسکول کی مرمت، میٹھے پانی کی فراہمی، رنگ
باغ و روغن، پانی کے ٹینکیاں وغیرہ تعمیر کرنا، نئے فرنیچر سمیت پرانے فرنیچر کی مرمت فوری طور پر کرائی جائے تاکہ اسکول میں اساتذہ و عملہ اور اس سمیت طالب علم بلا خوف و خطر اس اپنی تعلیم کو جاری رکھ سکیں۔ اور آپ کو بتائیں کہ تنگوائی شہر کا گورنمنٹ مین پرائمری اسکول گزشتہ 2 سالوں سے زبوحالی کا شکار ہے، مستقبل کے نونہال زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں تنگوائی سے عبدالرشید تاوری اپنی اس رپورٹ میں۔ سندھ حکومت کی جانب سے تعلیمی ایمرجنسی کے دعوے تو بہت کیے جاتے ہیں لیکن کہیں نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ ہے تنگوانی شہر کا گورنمنٹ مین پرائمری اسکول جو کہ کئی سالوں سے بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ معصوم بچے دھوپ پر بیٹھ کے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ یہاں کے استاد حضرات کا کہنا ہے 2 سال سے ہمارے اسکول میں جو کام چل رہا ہے وہ مکمل ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹھیکیدار ابھی تک وہ 2 سال سے غائب ہے، ابھی تک نہیں آیا ہے، ہمارے کام ویسا ہی پڑا رہا ہے۔ اس بلڈنگ کو 2 سال ہو گئے، ابھی تک یہ مکمل نہیں ہوا۔ ہم نے کافی دفعہ شکایتیں کی آفیسر صاحب کو اس کو مکمل کرائیں، کیونکہ یہاں بچے جو ہیں اس کی پڑھائی میں رنڈک ہوتی ہے۔ آپ خود دیکھ رہے ہیں یہاں کوئی بلیڈ بورڈ کی نظام نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، واش روم کی سہولت نہیں ہے، پانی سیوریج کی نظام کی حالت تمام بہت خراب ہے۔ اور ہم سندھ حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اس بلڈنگ کو مکمل کریں تاکہ ہمارے بچوں کی تعلیم پر کوئی اثر نہیں پڑے۔ کمرہ بھی نہیں ہے، بیچارہ نہ سن دھوپ تے پڑھوں دا استاد بھی پڑھائی سوٹی والے تھی پر سائیں بیٹا ملا ہے نہ کم دھوپ دیا جائے۔ اس اسکول میں بلڈنگ نہیں ہے، روزنی اس کا شکریہ۔ یہ تنگوانی کا گورنمنٹ پرائمری اسکول ہے جو کہ بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ استاد حضرات اور بچوں کا کہنا تھا کہ 2 سالوں سے یہ ٹھیکیدار جو ہے غائب ہے۔ ان لوگوں نے حکومت سندھ سے اپیل کی ہے کہ اس ٹھیکیدار کے خلاف کارروائی کر کے ان بچوں کو تعلیم جیسی نعمت سے نوازا جائے۔ کیمرامین فائق بلوچ کے ساتھ عبدالرشید تامری، روز نیوز تنگوانی۔ اور آپ کو بتائیں کہ گورنمنٹ پرائمری اسکول کی امانت خستہ حالی کا شکار ہے، معصوم طالب علم کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ تحصیل جاتی کا قدیمی پرائمری اسکول اورس 1983 میں تعمیر ہوا، دوبارہ تعمیراتی کام نہ ہونے کی باعث خستہ حالی کا شکار ہو گیا ہے۔ اسکول کی چھت کمزور ہونے کے باعث معصوم بچے اسکول کے باہر کھلے آسمان تلے بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ انہوں نے محکمہ تعلیم کے اعلی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اسکول کو دوبارہ تعلیم تعمیر کروا کے بچوں اور اساتذہ کی پریشانی کو کم کیا جا سکے۔ ٹنڈو حیدر شہر سے نزدیک شیخ برکیوں میں گورنمنٹ ہائی اسکول کی عمارت موجود ہونے کے باوجود یہاں کے طلبہ تعلیم سے محروم ہیں۔ طلبہ اور شہریوں کی جانب سے اسکول کو فنکشنل نہ کیے جانے پر احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی ہے۔ اس موقع پر مظاہرین نے میڈیا کو بتایا ہے کہ شیخ برکیو یونین کونسل 20,000 سے زائد آبادی والا گاؤں ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس جدید تعلیمی دور میں بھی ہمارے گاؤں کے طلبہ اور طالبات ہائی اسکول سے محروم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہائی اسکول کی عمارت تو موجود ہے لیکن اسکول کی عمارت کو طلبہ کے لیے نہیں کھولا جا رہا، جو کہ یہاں کے طلبہ اور طالبات کو تعلیم سے محروم رکھنے کے برابر اور ان کے ساتھ سراسر ظلم اور ناانصافی ہے۔ انہوں نے گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ، صوبائی وزیر تعلیم سید سردار شاہ سے فوری طور پر اس معاملے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ توبہ ٹیکسنگ کے نواحی گاؤں 343 کے علاقہ مکین آلودہ پانی پینے پر مجبور ہیں۔ نئی تعمیر ہونے والی صاف پانی سے ٹینکی بھی تناسب پر بند کر دی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے توبہ ٹیکسنگ سے محمد نعمان چوہدری کی اس رپورٹ میں۔ رجانہ کے نوائی گاؤں 343 گابے چڑھا کے علاقہ مکین پینے والے صاف پانی سے محروم ہے۔ واٹر سپلائی کا آلودہ پانی پینے سے گاؤں والے آئے روز مختلف پیٹ کی موذی امراض کا شکار ہو رہے ہیں، جبکہ انتظامیہ خاموش اور تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے۔ چند ماہ قبل گاؤں جڑاہاں کو صاف پانی مہیا کرنے کے لیے واٹر ٹینکی دی گئی، لیکن پہلے تو تعمیر میں تاخیر کے باعث لوگ پرانی واٹر سپلائی کا آلودہ پانی پینے پر مجبور تھے۔ گاؤں کے مکینوں کی سہولت کے لیے لگائی جانے والی واٹر ٹینکی تعمیراتی کا کام مکمل ہونے کے بعد گاؤں کو صاف پانی مہیا ہونے لگا۔ گاؤں والوں کا کہنا ہے کہ 15 سال تو دیواراں ڈگیاں پہ جان پر بھی نہ ہوندے،
ਪਾਣੀ ਵੀ ਪੀਂਦੇ ਆ, ਵਿੱਚੋਂ 97% ਤਕਰੀਬਨ ਜ਼ਹਿਰੀਲਾ ਪਾਣੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਕਮੇਟੀ ਪਿਲਾ ਰਹੀ। ਇੱਥੇ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹਾਲਾਤ ਆ ਬਹੁਤ ਭੈੜਾ ਹਾਲਾਤ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ। ਇਹ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਪਿਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜ਼ਹਿਰੀਲਾ ਪਾਣੀ ਆ 100% ਹੀ। ਅਗਰ ਸਿਆਸੀ ਜਮਾਤੋਂ ਕੇ ਤਨਾਜ਼ੇ ਪਰ ਗਾਓ 343 ਕਾਬੇ ਜੜਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ ਟੈਂਕੀ ਦੁਬਾਰਾ ਬਹਾਲ ਨਾ ਹੋ ਸਕੀ ਤੋ ਯਕੀਨਨ ਗਾਓ ਕੇ ਮਕੀਨ ਹੈਪਾਟਾਈਟਸ ਸਮੇਤ ਦੀਗਰ ਮੂਜ਼ੀ ਅਮਰਾਜ ਕਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ। ਗਾਓ ਵਾਲੋਂ ਨੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਟੋਬਾ ਟੇਕਸਮ ਮੀਆਂ ਮੋਹਸਨ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਸੇ ਫੌਰੀ ਤੌਰ ਪਰ ਨੋਟਿਸ ਲੇਤੇ ਹੋਏ ਇਸ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਕੀ ਬਹਾਲੀ ਕਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਇਲਾਕਾ ਮਕੀਨ ਮੁਖਤਲਿਫ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਸੇ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੋਣੇ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਸਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਸੇ ਮੁਸਤਫੀਦ ਹੋ ਸਕੇ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਆਸਨ ਅਜ਼ੀਮ ਕੇ ਸਾਥ ਤੁਮਾਨ ਚੌਧਰੀ, ਟੋਬਾ ਟੇਕਸ। اور آپ کو بتائیں کہ حکومتیں تو بدلتی رہی مگر اس روڈ کی حالت نظام نہ بدل سکی۔ مین جنڈیالہ روڈ بائی پاس عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، تفصیلات جانیں گے محمد مشتاق اس رپورٹ میں۔ حکومتیں تو بدلتی رہی مگر اس روڈ کی حالت زار نہ بدل سکی۔ مین جنڈیالہ روڈ بائی پاس عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ روڈ بننے کی ابتدا سے ہی ناقص مٹیریل استعمال ہونے کی وجہ سے ٹوٹ چکا تھا۔ شہریوں کا روز نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا، یہ جو یہاں ہم کھڑے ہیں، یہ جو بائی پاس ہے جنڈیالہ روڈ والا آپ کے سامنے ہے، یہاں کوڑا کر کر کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، ہلکی سی بارش ہو تو یہ تالاب کا سما پیش کرتے ہیں۔ تو ہم آئے روز اس تکلیف میں ہیں کہ لوگ ایکسیڈنٹ کا باعث بنتے ہیں، روز لوگ ہسپتالوں کے مہمان بنتے ہیں۔ آپ اپنے کیمرہ چلا کر سبھی لوگ دیکھ سکتے ہو کہ یہاں کوڑا کر کر کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ ابھی بھی آپ دیکھو یہ 3 فٹ ڈونگا کھڈا بنا ہوا یہاں سامنے، یہاں سے گاڑیوں کا کیا گزرنا، انسان نہیں گزر سکتا۔ ہم سڑک تو بنی نہیں ہے، 2-3 مرتبہ یہ سٹی اور بیرون حدود کی حد ہے، اس لیے اسے چھوڑا جاتا ہے۔ وہ کہہ رہے یہ ہماری حد میں نہیں ہے، سٹی والے اور بیرون حد بھی اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ ہماری حد نہیں ہے۔ یہ چونک تو عرصہ دراز سے بنا ہی نہیں ہے، اسے جب بھی یہاں پھینکا جاتا ہے ایک پتھر کی ٹرالی 2 ٹرالی پھینک دیتے ہیں، یہ بن رہی ہے، یہ بنتی ہے ہی نہیں، اور اس میں حادثات بے حد ہو چکے ہیں۔ روڈ ٹوٹنے کی وجہ سے دن بدن حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لے کر روڈ کی جلد تعمیر کا مطالبہ کیا ہے۔ جی حکومتیں تو بہت بدلی لیکن اس روڈ کی حالت نہ بدل سکی، علاقہ مکین کی اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ کیمرہ مین شراز سندھو کے ساتھ محمد مشتاق، روز نیوز، جنڈیالہ، شیر خان۔ اور آپ کو بتائیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں درابن کے نواحی علاقے میں 15 اگست کو پانی کے تناسب پر فائرنگ سے قتل ہونے والے نوجوان کے ورثا نے قاتلوں کی عدم گرفتاری پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ تحصیل درابن کے علاقے تلوکر میں 15 اگست 2019 کو دورکوہی پانی کے بند توڑنے کے تناسب پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا جس میں فائرنگ سے نوجوان قتل ہو گیا تھا، مگر پولیس قاتلوں کو گرفتار نہیں کر سکی، جس پر مقتول کے والد نوشیر اور اس کے رشتہ داروں نے ڈیرہ پریس کلب اور حق نواز پارک کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا تھا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ ملزمان کو گرفتار کیا جائے اور ہمیں انصاف دلوایا جائے۔ یو ایچ ایس کے زیر اہتمام 25 اگست کو زکریا یونیورسٹی ملتان میں ہونے والے میڈیکل انٹری ٹیسٹ کے حوالے سے کمشنر ملتان کی زیر صدارت جائزہ اجلاس منعقد کر لیا گیا ہے، تفصیلات جانیں گے ملتان سے شیخ ارشد کی اس رپورٹ میں۔ کمیشن ملتان کی زیر صدارت میڈیکل انٹری ٹیسٹ کے انتظامات بارے جائزہ اجلاس۔ اجلاس میں میڈیکل یونیورسٹی کے نمائندگان کی جانب سے کمیشن ملتان کو تفصیلی بریفنگ دیتے ہوئے کمیشن ملتان کو بتایا گیا کہ 25 اگست کو میڈیکل انٹری ٹیسٹ منعقد ہوگا جس میں 11,007 امیدوار شرکت کریں گے۔ انٹری ٹیسٹ کی نگرانی کے لیے 30 سپرنٹینڈنٹ اور 600 نگران تعینات کیے جائیں گے۔ والدین کے لیے 23 پوائنٹس بنائے جا رہے ہیں۔ میڈیکل انٹری ٹیسٹ کا انعقاد ذکر یونیورسٹی کے مختلف شعبوں میں کیا جائے گا۔ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کمیشن ملتان افتخار سہو نے کہا کہ امتحانی مراکز کی حدود میں دفعہ 144 نافذ کی جائے گی۔ طلبہ کی سیکورٹی کو مدنظر رکھتے ہوئے 35 واک تھرو گیٹس لگائے جائیں گے۔ سینٹر قریبی ہسپتال میں ایمرجنسی نافذ ہوگی اور امتحانی مراکز میں میڈیکل کیمپ اور ایمبولینس سروس کا انتظام کیا جائے گا۔ امتحانی مراکز پر سیکورٹی اور پارکنگ کے مثالی انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔ انتظامی افسران پرچوں کے باکسز ترسیل و سیل کے ذمہ دار ہوں گے۔ والدین اور طلبہ کے لیے انتظار گاہیں اور پانی کا انتظام کیا جائے۔ ٹریفک پولیس یونیورسٹی کے اندرون اور بیرون روٹس بارے پلاننگ کرے۔ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی صفائی کے اعلیٰ انتظامات کو یقینی بنائے۔ یونیورسٹی میں کھانے پینے کے سٹال پر معیاری اور سستی اشیاء فراہم کی جائیں۔ امیدواروں کے والدین کی رہنمائی کے لیے بینرز بھی لگائے جائیں۔ کیمرامین کامران مظفر کے ساتھ شیخ ارشد علی، روز نیوز، ملتان۔ اور آپ کو بتائیں کہ مظلوم کشمیری عوام کے ساتھ قلمکار بھی اظہار یکجہتی کے لیے پیش کندکوٹ میں بھارتی جارحیت کے خلاف، اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے صحافی برادری بھی سڑکوں پر نکل آئی ہے۔ مزید تفصیلات کندکوٹ سے لطیف میرانی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔
بھارتی جارحیت کے خلاف اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے صحافی برادری بھی سڑکوں پر نکل آئے۔ ڈسٹرکٹ یونین آف جرنلسٹ اور ڈسٹرکٹ پریس کلب کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی پریس کلب سے گھنٹہ گھر چوک تک نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت پی ایف یو جے کے ضلع صدر لیاقت کھوسو، پریس کلب کے صدر صدر مسعود عالم سومرو، جنرل سیکرٹری غلام رسول میرانی، دلیپ کمار ٹھاکر، بکا موہن بنگوار، پیر بخش بنگوار و دیگر نے کی۔ حقیقت میں تو صحافیوں کی طرف سے ہے، کندکوٹ کشمور پورے ضلع کے صحافی حضرات ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہو کر اور یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں ریلی نکالی گئی ہے۔ کشمور یونین آف جرنلسٹ کی طرف سے، صحافیوں کی طرف سے یہ ریلی نکالی گئی آ رہی ہے یکجہتی کے لیے، کشمیر کے لیے۔ ہم اپنے بھائیوں کشمیر کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم پورے پاکستان کے بند لوگ آپ کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ فتح پاکستان کی ہوگی، فتح کشمیر کو ہوگی، انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ ریلی میں ریلا بھر کے صحافی برادری، سیاسی، سماجی، مذہبی جماعتوں کے ساتھ ساتھ نجی اور سرکاری اسکولوں کے طلباء اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ مودی سرکار کشمیریوں پر ظلم اور جارحیت ختم کرے، ورنہ ہم قلمکار بھی اپنی اس قلم کی سیاہی سے بھارت کا نقشہ دنیا سے مٹا دیں گے اور اپنے پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہوں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ لطیف میرالی، روز نیوز، کنکوٹ۔ اور آپ کو بتائیں کہ سرگودا کے وکلا نے سیشن چوک کے نام کو تبدیل کر کے کشمیر چوک کا نام دے دیا ہے۔ وکلا نے کہا ہے کہ آپ کشمیر ہی نہیں دلی بھی لیں گے۔ کشمیری بھائیوں کے حق میں ڈسٹرکٹ بار سرگودا کے زیر تمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ریلی نکالی گئی ہے۔ تفصیلات جانیں گے سرگودا سے زاہد مقبول کی اس رپورٹ میں۔ سرگودا میں بھارت کی طرف سے کشمیر میں ہونے والے ظلم کے خلاف احتجاج جاری۔ ڈسٹرکٹ بار سرگودا کے زیر اہتمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت سردار حسن رضا نے کی، جبکہ دیگر ڈسٹرکٹ بار کے ممبران کی کثیر تعداد بھی ریلی میں موجود تھی۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے، جن پر انڈیا کے خلاف اور کشمیر کے حق میں نعرے درج تھے۔ وکلا نے کہا کہ اب کشمیر ہی نہیں دلی بھی لیں گے۔ جس شارک کو آج ہندو کی 900,000 فوج اس کے قبضے میں ہے، ہم انشاءاللہ العزیز پہلے بھی اس کاز کے لیے قربانیاں دیتے رہے ہیں اور اب بھی دیتے رہیں گے، اور انشاءاللہ کشمیر ہی نہیں ہم ہی انڈیا سے وہ دہلی بھی لیں گے جو مسلمانوں کی ملکیت ہے، جس پر اسلام کا جھنڈا لہرایا تھا۔ وکلا نے سیشن چوک کے نام کو تبدیل کر کے کشمیر چوک کر دیا۔ اس کے علاوہ کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ بار پر کشمیری پرچم کو بھی لہرایا گیا۔ کیمرامین عابد کے ساتھ زاہد مقبول، روز نیوز، سرگودا۔ خانکا ڈوگرا میں کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے غلہ منڈی انجمن اڑہتیاں کے زیر اہتمام ریلی نکالی گئی، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے خانکا ڈوگرا سے مہر سرفراز کی اس رپورٹ میں۔ خانکا ڈوگرا میں انجمن اڑہتیاں غلہ منڈی کے زیر اہتمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں بڑی تعداد میں شہریوں اور اڑہتیوں نے شرکت کی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ ہندو بنیا کشمیر میں مسلم کشی پر تلا ہوا ہے، مگر اسے جان لینا چاہیے کہ ان کی ظلم و ستم کشمیریوں کے لیے کوئی نئی بات نہیں، کشمیریوں کی آزادی کی تحریک رکنے والی نہیں ہے۔ اقوام عالم کو ہم بھی اپنی ساری قوم کے ساتھ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے کشمیریوں بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ اس مسئلہ کشمیر کو حل کرنا چاہیے، اور یہ بھی بات ہے مودی کے لیے اسپیشلی پیغام ہے کہ مودی کے ملک میں 100 تحریکیں چل رہی ہیں، کشمیر تو ہم لے لیں گے لیکن ان کے ملک کے بھی 100 ٹکڑے ہوں گے۔ کہ اپنے ان درندوں کو کشمیر سے نکال لیا جائے جو ہمارے کشمیری بھائیوں پر ہر روز ظلم اور ظلم کی انتہا کر رہے ہیں۔ اس غلہ منڈی کے پلیٹ فارم سے اقوام عالم کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ہم اپنی مسلح فوج کے ساتھ ہیں، ہم ان کے شانہ بشانہ لڑیں گے، ہمارے جوان، بچے، بوڑھے، مزدور سب۔ اب انشاءاللہ تعالی مودی کی ارتھی پہ کشمیر کا جھنڈا لہرائے گا اور کشمیر آزاد ہو کے رہے گا انشاءاللہ۔ مودی کو یہ پیغام دینا ہے کہ تیری یہ جو ظلم و بربریت کی انتہا ہے، یہ کشمیریوں کو اپنی جو آزادی ہے اس سے روک نہیں سکتی۔ کشمیریوں پر ظلم و ستم تحریک آزادی کو نہیں روک سکتے۔ وہ دن اب زیادہ دور نہیں جب کشمیری بھی ایک آزاد فضا میں زندگی بسر کر سکیں گے۔ کیمرامین محمد اجمل شاہد کے ساتھ مار سرفراز، روز نیوز، خانکا ڈوگرا۔ اور آپ کو بتائیں کہ حکومت کو ایک سال مکمل ہونے کے بعد لاہور میں سال بھر کی کارکردگی کی تشکیلی مہم جاری کر دی گئی ہے۔ شہر کی مین شاہراہوں پر حکومتی اقدامات کے بینر فلیکس آویزہ کر دیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے لاہور سے کیس چودھری کی اس رپورٹ میں۔
کامیابی اور تبدیلی کا ایک سال، ایک سال بے مثال، شفافیت کا ایک سال، اس نام سے سارے لاہور کی مین شاہراہوں پہ، خاص طور پہ مال روڈ پہ فلیکسز لگائی گئی ہیں پنجاب حکومت کی جانب سے، اور ایک سال مکمل ہونے کے جتنے بھی اقدامات ہوئے ہیں ان سب پہ نصب کیے گئے ہیں۔ عوام سے یہ جانتے ہیں آج کہ کیا واقعی ان کو تبدیلی نظر آئی، کیا واقعی ان جو فلیکسز لگائی گئی ہیں یہاں پہ جو مینشن کیا گیا ہے اس میں کوئی صداقت ہے، کیا واقعی ایک سال بے مثال ہے، آئے جانتے ہیں عوام سے۔ سارا دھوکہ ہے، یہ کوئی ترقی نہیں ہے، وہی رشوت لے کے سارا کام کر رہے ہیں۔ اس کیا تبدیلی لے کے، رکشے تبدیلی تو میں لے کے آیا ہوں، پانی والا کولر میرے پاس، ایئر کولر لگایا ہوا پیچھے سواری کے لیے لگایا ہوا۔ یہاں کی اکانومی کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، پہلے 500 لے کے گھر سے نکلتے تھے خرچے پورے ہوتے، اب 900 لے کے نکلتے ہیں پھر بھی پورے نہیں ہوتے۔ فلیکسز تو ماشاء اللہ انہیں چیزوں پہ یہ لوگ بھی اعتراض کرتے تھے کہ جی شہباز شریف صاحب بھی فلیکسز لگا کے اپنی ڈیولپمنٹ دکھاتے ہیں، تو یہ بھی وہی چیزیں کر رہے ہیں۔ پھر فلیکسز پہ جو خرچہ کرنا ہے وہی آپ بینیفٹ عوام کو دیں۔ یہی ایک میں فلیکسوں کی حد دی ہے، جوش جیسے گزرا ہے سب کو پتہ ہی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مال روڈ پہ لگی ہوئی کامیابی کی یہ فلیکسز صرف ان فلیکسز کی حد تک ہی ہیں، عملی زندگی میں ان کا کوئی کردار نہیں۔ کیمرامین ندیم کھوکر کے ساتھ کیس چودھری، روز نیوز، لاہور۔ اسی کے ساتھ روز نگر کے اس بلٹن سے فی الوقت اتنا ہی، ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، ہمارے ساتھ رہے گا۔